आज की वीडियो में हम इम्पोर्टेंस ऑफ मेंटेनिंग बैलेंस विद इन एन इकोसिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे। यानी हमारा जो इकोसिस्टम होता है उसमें बैलेंस रखना या तवाज़न कायम करना क्यों ज़रूरी होता है, यानी उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, उसकी अहमियत क्या है। तो सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि इकोसिस्टम किसे कहा जाता है। इकोसिस्टम कहते हैं माहौलियाती निज़ाम। तो माहौलियाती निज़ाम या इकोसिस्टम किसे कहा जाता है? वो जगह, वो पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी जानदार अशिया या जानदार चीज़ों का एक बड़ा ग्रुप रहता है। कम्युनिटी कहते हैं ग्रुप को। तो वो इलाका, वो जगह जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जिसमें के बर्ड्स, एनिमल्स, छोटे प्लांट्स, बड़े बड़े ट्रीज, बुशेस यानी झाड़ियाँ सब शामिल हैं, तो इन सब को लिविंग ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है। इसके अलावा छोटे छोटे कीड़े मकोड़े भी होते हैं। तो एक ख़ास जगह को अगर हम देखें तो वहाँ पे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स का ग्रुप रहता है, तो उस ख़ास जगह को हम कहते हैं इकोसिस्टम। जैसे यहाँ पे हमें एक फॉरेस्ट, एक जंगल का एरिया नज़र आ रहा है जिसके अंदर छोटा सा पॉन्ड, छोटा सा तालाब भी है, और इर्द गिर्द बाकी जो लैंड पे एनिमल्स रहते हैं, जो ज़मीन पे एनिमल्स रहते हैं, वो भी इसी इकोसिस्टम का हिस्सा हैं। तो इकोसिस्टम के अंदर पौधे भी होते हैं, जानवर भी होते हैं, यानी एक इकोसिस्टम के अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी जानदार चीजें इकट्ठी रहती हैं। तो कोई भी जो इकोसिस्टम होता है उसमें पौधे, जानवर, परिंदे, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े भी होते हैं। तो ये सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि इकोसिस्टम में इकट्ठे रहते हैं वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी एक दूसरे के ऊपर इन्हिसार करते हैं। मिसाल के तौर पे कुछ जानवर क्या करते हैं, कुछ जानवर अपनी खुराक के लिए दरख्तों का इस्तेमाल करते हैं, दरख्तों के पत्ते वगैरह खाते हैं, फ्रूट्स वगैरह खाते हैं। कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो कि दूसरे जानवरों को खा के, यानी छोटे छोटे जानवरों को खा के अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। जैसे कि अगर डक की बात करें तो डक पानी के अंदर मौजूद छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं उसको खाती है। तो इसका मतलब ये है कि एक इकोसिस्टम के अंदर जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो इकट्ठे रह रहे होते हैं, वो एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं, यानी उनका एक दूसरे से वास्ता पड़ता है। या सिंपल अल्फाज में हम ये कहें कि एक इकोसिस्टम में एनिमल्स और प्लांट्स के दरमियान इंटरेक्शन होता है, यानी बाहमी राब्ता रहता है। एनिमल्स प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं अपनी खुराक के लिए। इसके अलावा परिंदे प्लांट्स के ऊपर, पौधों के ऊपर अपने घोंसले, अपने घर भी बनाते हैं। तो एक इकोसिस्टम के अंदर एनिमल्स और प्लांट्स का आपस में बाहमी राब्ता होता है, ताल्लुक होता है। तो इकोसिस्टम में कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं, कुछ जानदार चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम कहते हैं प्रोड्यूसर्स या ऑटोट्रॉफ्स। तो प्रोड्यूसर्स या ऑटोट्रॉफ्स किन ऑर्गेनिजम्स को कहा जाता है? ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपनी खुराक खुद तैयार करें उनको कहा जाता है प्रोड्यूसर्स या ऑटोट्रॉफ्स। फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स क्या हैं? प्रोड्यूसर्स हैं, या उनको हम कहते हैं कि ये ऑटोट्रॉफ्स हैं। तो प्लांट्स क्या करते हैं? सूरज की रोशनी की मौजूदगी में ज़मीन से पानी जज़्ब करते हैं, हवा से कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं और अपनी फूड, अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं। इसके अलावा ऑक्सीजन गैस भी हवा में खारिज करते हैं, जिसको हम O2 भी लिखते हैं। इसी ऑक्सीजन को हम तमाम जानदार यानी एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग्स, इंसान सांस लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और इस खुराक को हम
زندہ رہنے کے لیے، کھانے کے لیے ہم بھی استعمال کرتے ہیں اور دوسرے اینیملز بھی استعمال کرتے ہیں. تو پروڈیوسرز یا آٹوٹرافس یعنی کہ جو پلانٹس ہوتے ہیں وہ اپنی خوراک جس پروسیس سے تیار کرتے ہیں اس پروسیس کو کہا جاتا ہے فوٹو سنتھیسس کا پروسیس. تو ہمارے ایکو سسٹم میں پروڈیوسرز یا آٹوٹرافس کیا ہیں؟ پلانٹس یعنی پودے. اسی طرح سے ہمارے ایکو سسٹم میں کچھ اور آرگنزمز ہوتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے کنزیومرز یا ہیٹروٹرافس. تو کنزیومر یا ہیٹروٹراف کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں؟ ایسے آرگنزمز جو کہ اپنی غذائیت یعنی نیوٹرینٹس حاصل کرنے کے لیے دوسرے لیونگ آرگنزمز کو استعمال کرتے ہیں یعنی ایٹ کرتے ہیں یا کھاتے ہیں. تو وہ دوسرے آرگنزم پودے بھی ہو سکتے ہیں اور دوسرے اینیملز یا دوسرے جانور ہو سکتے ہیں. تو کنزیومرز یا ہیٹروٹرافس کو مزید تقسیم کیا جاتا ہے کارنیورز میں، ہربیورز میں اور اومنیورز میں. تو یہ سب کیا ہیں؟ یہ کنزیومر یا ہیٹروٹرافس کی مختلف قسمیں ہیں. یعنی کچھ اینیملز کو یا کچھ لیونگ آرگنزمز کو ہم کارنیورز کہتے ہیں، کچھ کو ہربیورز اور کچھ کو اومنیورز. تو اس تصویر کی مدد سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ایکو سسٹم میں کارنیورز، اومنیورز اور ہربیورز کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں. کارنیورز وہ اینیملز ہوتے ہیں، وہ آرگنزمز ہوتے ہیں جو کہ میٹ ایٹر ہوتے ہیں یعنی گوشت خور جانور ہوتے ہیں. جیسے کہ لائن کی بات کریں، فاکس کی بات کریں تو یہ کیا ہیں؟ کارنیورز ہیں. یعنی ان کا فوڈ، ان کی خوراک کیا ہے؟ دوسرے جانوروں کا گوشت. تو ان کو کارنیورز کہا جاتا ہے. اومنیورز وہ آرگنزمز ہیں جو کہ گوشت بھی کھاتے ہیں اور سبزیاں بھی کھاتے ہیں. یعنی پلانٹس اور اینیملز دونوں طرح کی فوڈ کھا سکتے ہیں جیسے کہ ہیومن بینگز، انسان، جیسے کہ ڈکس. تو یہ کیا ہیں؟ اومنیورز. اور ہربیورز کیا ہوتے ہیں؟ وہ آرگنزمز جیسے کہ کاؤ ہے، جیسے کہ شیپ ہے یعنی گائے اور بھیڑ، یہ اپنی خوراک پودوں سے حاصل کرتے ہیں یعنی مختلف پھل، سبزیاں، گھاس کھا کے یہ اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں. تو اس طرح سے کنزیومرز یا ہیٹروٹرافس کارنیورز بھی ہو سکتے ہیں، اومنیورز بھی ہو سکتے ہیں اور ہربیورز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک ایکو سسٹم میں اینیملز، پلانٹس، ہیومن بینگز کا آپس میں انٹریکشن رہتا ہے، رابطہ رہتا ہے. تو اس لیے ایکو سسٹم کا بیلنس رہنا، متوازن رہنا ضروری ہوتا ہے تمام لیونگ آرگنزمز کے لیے. اس کا مطلب ہے کہ بیلنس رکھنا یعنی ایکو سسٹم کا بیلنس رکھنا، اس کو متوازن رکھنا ضروری ہوتا ہے، امپورٹنٹ ہوتا ہے. کیونکہ اگر ایکو سسٹم بیلنس رہے گا یعنی توازن میں رہے گا تو اس وجہ سے آرگنزمز یعنی جاندار چیزوں کا ایگزسٹ کرنا، ارتھ کے اوپر زندہ رہنا ممکن ہوگا. یعنی کوئی بھی ایکو سسٹم جو ہے اس کے اندر آرگنزمز تب ہی زندہ رہ سکتے ہیں جب اس ایکو سسٹم میں بیلنس ہو، وہ ایکو سسٹم توازن میں ہو، اس کو خراب نہ کیا گیا ہو. اور ایکو سسٹم کو بیلنس رکھنے کے لیے، مینٹین رکھنے کے لیے یا قائم رکھنے کے لیے سب سے زیادہ خاص کردار ہیومن بینگز یعنی انسان ادا کرتے ہیں. ایکولوجیکل بیلنس کا مطلب ہے کہ ایکو سسٹم کے اندر توازن رکھنا، کیونکہ انسان ہی اپنی مختلف ایکٹیویٹیز کی وجہ سے ایکو سسٹم کو خراب کرتے ہیں. جیسے کہ ڈیفارسٹیشن یعنی جنگلات کا کٹاؤ،
اور اوور ہنٹنگ یعنی ضرورت سے زیادہ جانوروں کا شکار کرنا، تو ان ایکٹیویٹیز کی وجہ سے پودوں کی زندگی کو بھی خطرہ ہوتا ہے اور جانوروں کی زندگی کو بھی خطرہ ہوتا ہے، اور اگر ڈیفارسٹیشن، اوور ہنٹنگ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جائیں تو اینیملز اور پلانٹس کی ویرائٹی کو ختم ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ تو اس بات کا یہ مطلب ہے کہ سب سے زیادہ ہیومن بینگز ہوتے ہیں جو کہ ایکو سسٹم کو بیلنس رکھنے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ ایکو سسٹم کو بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے۔ ایکو سسٹم بیلنس میں ہوگا تب ہی آرگنزم زندہ رہ سکیں گے اور آگے ان کی پاپولیشن یا ان کی جو نسلیں ہیں وہ پروان چڑھ سکیں گی۔ تو اسٹوڈینٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا امپورٹنس آف مینٹیننگ بیلنس ود ان این ایکو سسٹم کے بارے میں۔